بسم الله الرحمن الرحيم وعلیکم السلام ان کا سوال ہے کہ ماں کی شان میں یہ شعر پڑھنا کیسا ماں تو ماں ہے ماں سے نہیں ہوتی ہے کوئی جہاں میں بڑھ کر پیر قطب ابدال قلندر ان کے دم سے پیمبر یہ شعر درست نہیں ہے چونکہ اس میں جو آخری میں ہے کہ ان کے دم سے پیمبر حضرت آدم کس کے دم سے ہیں وہ تو کسی عورت سے یا کسی مرد سے نہیں پیدا ہوئے البتہ ان کی بائیں پسلی سے حضرت حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پیدا فرمایا ہے تو یہ شعر درست نہیں ہے اس کو نہیں پڑھنا چاہیے